वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह में जो है अब टाइम हो गया है कि हम लोग सर्दी का बहुत ज्यादा शिकार हो गए हैं। सर्दी की वजह से बीमारियों में जो है वो हमारे हर किसी के घर में कोई ना कोई ऐसा बंदा जरूर होता है जो कि बीमार हुआ है। हर किसी को सर्दी हो रही है, किसी को बुखार हो गया, किसी को नजला खांसी, वायरल इन्फेक्शंस ने जो है हमारी जिंदगी मुहाल की हुई है। कभी कभी ऐसा होता है कि आप सुबह जब उठते हैं तो आपको ऐसा महसूस होता है कि यार आज मुझे ऐसी थकन सी हो रही है। फिर वो थकन जो है वो बीमारी की सूरत इख्तियार कर लेती है, फिर बुखार चढ़ जाता है, कभी कभी सर में भी दर्द है, किसी को नजला इतना ज्यादा है, गले की खिच गले की प्रॉब्लम्स, बेतहाशा जिंदगी में जो है ना वो प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हुई हुई है। लेकिन आप लोगों को पता है ना, जब ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं तो हम एक ऐसा सेगमेंट आप लोगों के लिए डिजाइन करते हैं जहाँ पे आपकी सारी प्रॉब्लम्स का हल होता है हमारे डॉक्टर्स के पास। वो आपको बताते हैं कि किस तरह से आपको जिंदगी गुजारनी चाहिए, सर्दी में किस तरह से कुव्वत मुदाफियत का अपना बढ़ाना चाहिए। तो हमारे साथ कॉल पर मौजूद है डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब जो कि ENT स्पेशलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूं। जी डॉक्टर साहब, ये बीमारियों ने जो है ना हम सबको दिमागी तौर पे बीमार कर दिया है। सर्दी जो हो रही है इसकी वजह से वायरल इन्फेक्शंस हो रहे हैं। हर रोज ऐसा होता है कि जब सुबह उठो तो जिस्म में दर्द है, गला खराब है, नजला खांसी जुकाम, ऐसी सूरत हाल में अवाम बहुत ज्यादा परेशान है। तो कैसे आप बताएंगे किस तरह से हम इलाज और एहतियात कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाक और गले की प्रॉब्लम्स है, वो नाक और गले की प्रॉब्लम है, फिर जो है आपको पूरे जिस्म में इसका इफेक्ट आता है। यही वजह है कि आजकल कराची में जो है ये वायरस है, बैक्टीरियल भी है लेकिन मोस्टली वायरल है, जो कि एक से दूसरे को लगता भी है। तो इसमें इसके बचने के इत्यादि तदाबीर करने चाहिए, और अगर कोई हो गया है तो उसको प्रॉपर इसका इलाज कराना चाहिए और खुद से सेल्फ मेडिकेशन ये इसका वो है। वैसे कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है। आदमी अगर मुब्तला भी है और रेस्ट करता है, नींद पूरी करता है, प्रॉपर खाना खाता है, तो फिर जो है आप समझ लें कि वो फिर जो है बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगा। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, नींद की कितनी अहमियत है? अगर हमें किसी को ऐसी कैफियत का शिकार है तो नींद कितनी ज्यादा जरूरी है? बहुत जरूरी है नींद। देखिए, नींद तो बहुत सारी बीमारियों का वो इलाज है। और अगर आप रात को अगर 8 से 9 घंटा कम से कम 7 से 8 घंटे की नींद अगर करते हैं तो आप समझ लें कि आपकी इम्यूनिटी बहुत ज्यादा बूस्टअप कर जाती है, यानी कि आपकी कुव्वत मुदाफियत बहुत अच्छी हो जाती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कराची के अंदर जो हम पेशेंट देख रहे हैं, हमने ये देखा है मेजॉरिटी लोग जो है वो 2 बजे के बाद ही सोने की तैयारी करते हैं, तो जिसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी जो है वो बहुत ज्यादा खराब होती है। और उनका जो है वो प्रॉब्लम हम जब ट्रीट करते हैं तो वो इलाज भी उनका इतना अच्छा और इतना मौसर नहीं रहता के बनिस्बत जो लोग देर तक जागते हैं। तो देर से जागना जो है वो बिल्कुल सही नहीं है, और यकीनन वो जो है आपको चांसेस होंगे कि आप इन्फेक्टेड भी हो सकते हैं, आप बीमार भी, सिर्फ नजला जुकाम नहीं और भी बहुत सारी बीमारियां भी हो सकती हैं आपको। और क्या कहते हैं, अगर आप बीमार हो गए तो आपको दवा भी जो है बहुत अच्छी तरह से असरअंदाज और जल्दी असरअंदाज नहीं होगा। अच्छा डॉक्टर साहब, एक एलर्जी होती है और एक नॉर्मल नजला खांसी होता है। एक एलर्जी को और नजला खांसी में किस तरह से, फ्लू में और एलर्जी में किस तरह से डिफरेंस जाने? देखिए, फ्लू तो जो है वो इन्फ्लुएंजा वायरस है। इन्फ्लुएंजा वायरस जो है वो फिर वायरस होता है, और वो उसकी पहचान ये होती है कि अगर किसी एक आदमी को हुआ तो वो फिर 10 लोगों को लगाता है। जितने लोग बैठे होंगे सबको लग सकता है, चांसेस है कि वो हो जाए। लेकिन अगर एलर्जी होती है तो एलर्जी सिर्फ उसी आदमी को होगी, तो वही छींकता रहेगा, या उसकी नाक बहती रहेगी, या उसके हाथ में टिश्यू पेपर या रुमाल होगा, और वो बेशक 4-5 लोगों के साथ बैठा होगा लेकिन दूसरे लोगों को वो नहीं लगेगा। लेकिन अगर फ्लू होता है और जिसकी वजह जो है इन्फ्लुएंजा वायरस है,
وہ انفلوئنزا وائرس جو ہے بہت زیادہ کنٹیجیس ہوتا ہے، یعنی کہ وہ ایک سے دوسرے کو لگتا ہے. تو جو لوگ اس آدمی کی چیزوں کو شیئر کریں گے، اس کا پین استعمال کریں گے، اس کا موبائل اگر شیئر کرتے ہیں یا اس کی کوئی بھی ایسی چیز ہے، کوئی کتاب ہے یا کوئی اور ایسی چیز اس کی شیئر کرتے ہیں، تو اس کو یہ ٹرانسفر ہو سکتا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو الرجک ہوتی ہے نا، وہ عموماً جو ہے اس کو سال بھر میں ہوتا رہتا ہے. کبھی کچھ اس کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے ڈسٹ سے الرجی ہے، مجھے پرفیوم سے الرجی ہے، مجھے دھوئے سے الرجی ہے، یا پنکھے کی ہوا سے ہے، اے سی کی ہوا سے ہے. تو اگر وہ اس سے ایکسپوز ہوتا ہے تو اس کو یہ چھینکیں اور نزلہ زکام اور یہ ساری پرابلمز ہوتی ہیں. بعض لوگوں کو بھی اس میں بخار بھی ہوتا ہے اور جسم میں درد بھی ہوتا ہے. تو یہ الرجک رائنائٹس کہلاتا ہے اور یہ بڑا کامن ہے، خاص کر کراچی میں، کیونکہ ایئر کوالٹی بہت ہی خراب ہے کراچی میں، اور دوسرے شہروں میں بھی ہے، لیکن زیادہ پرابلم جو ہے ایئر پالوشن اور کنٹامینیٹڈ جو ایئر ہے وہ پالوٹیڈ بہت زیادہ ہے کراچی میں، جس کی وجہ سے الرجی بہت سارے لوگوں کو الرجی کی، ناک کی الرجی کی پرابلم رہتی ہے، جس کے بعد گلے کی بھی الرجی ان کو ہو جاتی ہے. تو یہ ڈفرینس ہوتا ہے. اگر کسی کو نزلہ زکام ہے اور اس کے گھر میں دوسروں کو بھی لگ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ وائرل پرابلم ہے. اس میں کوئی بھی اینٹی بایوٹک لینے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں اپنی سیلف میڈیکیشن نہیں کرنے کی ضرورت ہے. اس میں ضرور اگر ایک دو دن اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ اینٹی الرجک لے لیتے ہیں تو سیٹل ہو جاتے ہیں. عموماً جو ہے دونوں صورتوں میں الرجی کا بھی کیس ہو اور وائرل ہو تو آپ اگر آرام کرتے ہیں الرجی میں، اگر اس چیز سے آپ دور چلے جاتے ہیں جس سے آپ کو الرجی ہے، اس سے بچتے ہیں اور الرجی کی گولی لے لیتے ہیں تو آپ سیٹل ہو جاتے ہیں. لیکن اگر آپ کوئی ایسی کیا کہتے ہیں فلو اگر آپ کو ہے، انفلوئنزا وائرس اگر ہے، تو اس میں آپ کو پراپر اس کا علاج کرانا پڑے گا. اپنی غذا کا کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کی غذا جو ہے وہ بہت اچھی ہونی چاہیے، نرشڈ ہونی چاہیے اور مگر طاقتور غذا ہونی چاہیے. مثال کے طور پر سبزی ہے، آج کل کے موسم میں سبزی ہے، دال ہے، انڈا ہے، مچھلی ہے، گوشت میں مرغی کھا سکتے ہیں. تو اس طرح کی چیزوں سے آپ کی جو ہے قوت مدافعت بڑھ سکتی ہے. جنک فوڈ سے آپ کا پرابلم بڑھے گا، یعنی کہ برگر ہے، پیزا ہے، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے نقصان ہوتا ہے، فائدہ نہیں ہوتا ہے کسی کو. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب، بہت زیادہ جو ہے نا سردی کی وجہ سے لوگ کیفین کا استعمال کر رہے ہیں، چائے بہت زیادہ پیتے ہیں، کافی بہت زیادہ پیتے ہیں. کیا یہ ہماری قوت مدافعت کے لیے مضر چیزیں ہیں؟ نہیں، یہ تو ایسا کوئی پروف نہیں ہوا ہے. ہاں، ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. ہر چیز کی زیادتی خراب ہے. یہ ضرور ہے کہ چائے اور جو کافی ہے یہ آپ کو ایکٹیویٹ رکھتا ہے، آپ کے برین کو ایکٹیویٹ رکھتا ہے. آپ اگر کوئی کام کر رہے ہیں تو اس میں آپ کی ایکٹیویٹی اچھی ہو جاتی ہے، آپ ڈل نہیں ہوتے ہیں. لیکن کچھ لوگوں کو اس کا الٹا اثر بھی ہوتا ہے کہ چائے پی کے ان کو اوور ڈن ہو جاتے ہیں اور ان کو نیند بھی آتی ہے. تو یہ اس کی پرسنٹیج بہت کم ہے. لیکن موسٹلی جو ہے جو اس کے اندر کیفین ہوتا ہے وہ چائے میں اور کافی میں، تو وہ اس سے آدمی ایکٹیویٹ کر جاتا ہے. اس میں ایک طرح سے انرجی آ جاتی ہے اور وہ جو بھی کام کر رہا ہوتا ہے وہ اس میں اچھی طریقے سے اس کو کرتا ہے، سوتا نہیں ہے، ڈل نہیں رہتا ہے. تو لیکن اگر آپ اس کی زیادتی کریں گے، مستقل ہر تھوڑی دیر بعد چائے پی رہے ہیں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پھر آپ کو معدے کا یا آنتوں کا یا کھانے کی نالی کا کوئی نہ کوئی ایشو آ سکتا ہے. تو یہ ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ادروائز اس میں کوئی ایسی چیز نہیں کہ آپ اگر آپ روزانہ 2-3 کپ چائے پی لیتے ہیں یا کافی پی لیتے ہیں تو کوئی حرج نہیں. بالکل. ڈاکٹر صاحب، تو علاج بتائیے، احتیاط کس طرح سے برتے ہیں؟ سرد موسم میں جو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ بیمار نہ پڑیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، تو کس طرح سے احتیاط برت سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر چاہتے ہیں کہ بیمار نہ پڑے تو سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ اپنی قوت مدافعت بڑھا لیں. اور قوت مدافعت بڑھانے کے لیے میں نے جیسے کہا کہ آپ رات کی نیند، دن میں سونا بالکل بیکار ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. رات کو آپ کم از کم 7-8-9 گھنٹے اگر اندھیرے میں آپ سو جاتے ہیں تو آپ کی امیونٹی بڑھ جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پراپر کھانا کھانا، جیسے میں نے کہا ہے کہ جی سبزی، دال، مچھلی، انڈا
دودھ پیا جائے اور سوپ لے سکتے ہیں, پھل کھا سکتے ہیں, تو اس طرح کی ڈرائی فروٹس لے سکتے ہیں, تو اس سے آپ کی قوت مدافعت میں اضافہ ہوگا. تیسری چیز ہوتی ہے پانی کا استعمال. کیونکہ سردی میں دیکھا یہ گیا ہے کہ لوگ پیاس لگتی نہیں ہے تو لوگ پانی نہیں پیتے ہیں, تو پانی کا استعمال آپ دوا سمجھ کے اگر آپ کرتے ہیں کہ گلاس بھر کے رکھ لیا, آپ کوئی کام کر رہے ہیں, ہر تھوڑی دیر بعد تھوڑا سا پانی کا سپ لے لیا, تو پانی سے آپ کی امیونٹی بڑھ جاتی ہے. تو یہ ہو گئی بات. اور تیسری جو آخری بات ہے وہ یہ اگر آپ اس میں شامل کر لیتے ہیں تو سونے پہ سہاگ ہے, وہ ہے ایکسرسائز, واک. اگر آپ اپنی لائف میں ایکسرسائز یا واک یا کوئی آؤٹ ڈور گیم کا شمار کر دیتے ہیں تو بہت اچھا ہو جاتا ہے. پھر آپ کی امیونٹی بہت زیادہ بوسٹ اپ کر جاتی ہے. پھر اگر آپ کی امیونٹی اسٹرانگ ہے تو اگر آپ کسی وائرل انفیکٹڈ پرسن کے ساتھ کسی کے ساتھ بیٹھے بھی ہیں تو شاید آپ کو وہ ٹرانسفر نہیں ہو سکے گا. جیسے سپوز کسی فلو والے مریض کے ساتھ آپ بیٹھ گئے ہیں یا دوست کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں اور آپ مجبوری ہو گئی, آپ کو بیٹھنا پڑ گیا, تو آپ کو لگے گا نہیں اگر آپ کی امیونٹی اسٹرانگ ہے. لیکن اگر امیونٹی اسٹرانگ نہیں ہے تو آپ کو 2-3 دن بعد آپ کو بھی نزلہ زکام اور لات بہنے شروع ہو جائے گی. تو جن کی امیونٹی اسٹرانگ ہوتی ہے وہ بہت حد تک بچے ہوتے ہیں, اور اگر ہوتی بھی ہے ان کو تو زیادہ تنگ نہیں کرتا ہے, 1-2 دن میں وہ خود ٹھیک ہو جاتے ہیں, تھوڑا سا آرام کر لیں. تو لہٰذا اس سے بچاؤ کا ایک طریقہ تو یہی ہے کہ اچھی غذا کا استعمال کرنا, نیند پوری کرنا, پانی کا استعمال کرنا, اور ایکسرسائز یا کوئی ورزش یا واک کرنا. تو یہ بہت اچھا ایک فارمولا ہے جس سے آپ اس بیماری سے بچے رہیں گے. اور اگر کبھی اس میں انوالو بھی ہو جاتے ہیں تو بھی آپ کو یہ زیادہ تنگ نہیں کرے گا. اور اگر پرابلم زیادہ بڑھ جاتی ہے تو میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ کسی کوالیفائڈ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ہی اس کے مشورے پہ عمل کریں. خود سے اپنی مرضی سے یا کسی کے کہنے پہ یا کسی پڑوسن نے کہہ دیا یا کسی میڈیکل اسٹور والے سے جا کے لے لی کہ بھائی مجھے نزلہ زکام ہے کوئی دوا دے دیں, اس میں آپ کو نقصان ہو سکتا ہے, بات اور خراب ہو سکتی ہے. بہتر یہی رہتا ہے کہ آپ 1-2 دن نزلہ زکام کی دوا تو ملتی رہتی ہے ہر آدمی کو جس کو نزلہ زکام ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے کون سی الرجی کی گولی سوٹ کرتی ہے, وہ لے لیا کریں. اور اگر پھر بھی نہیں ہوتا ہے تو 1-2 دن کے بعد تو آپ کو ضرور کوالیفائڈ ڈاکٹر سے دکھانا چاہیے. اور دیکھیے اس میں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جن کو الرجی ہے, الرجک رائنائٹس ہے, ان کو بہت لگ کے علاج کرنا چاہیے, کیونکہ یہ آگے جا کر یہ ایستھما میں تبدیل ہو جاتا ہے. یعنی کہ ایستھما کا مطلب ہے دمہ, دمے کی بیماری ہو سکتی ہے, پھیپھڑے کی کچھ اور بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں. تو ایسے مریض کو چاہیے کہ وہ فوری طور پہ اپنے کسی کوالیفائڈ ڈاکٹر سے, اور اس کو چھوڑے نہیں, کیونکہ ہمارے یہاں نزلہ زکام جو ہے نا اس کو زیادہ لوگ لفٹ نہیں کراتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جب آپ لفٹ نہیں کراتے ہیں اور اگر خدا نہ خواستہ یہ کمپلیکیٹ ہو جاتا ہے تو پھر اس طرح کی پرابلم ہوتی ہے اور پھیپھڑے میں یہ نقصان کرتا ہے, اور پھر ایسا پرماننٹ نقصان ہوتا ہے کہ آپ پھر پریشان ہوتے ہیں, ایک تو الرجی کی وجہ سے اور ایک پھیپھڑے کی بیماری کی وجہ سے. تو کسی بھی بیماری کو زیادہ اس کو لوز نہیں چھوڑیں یا اس کو ایسے کریں کہ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں, نزلہ زکام ہے ٹھیک ہو جائے گا. یہ بعد میں آپ کے لیے بہت زیادہ پریشانی کا باعث بنتا ہے. بالکل. ڈاکٹر صاحب وائرل انفیکشن کی مدت کتنی ہوتی ہے؟ مطلب گھر میں ہمارے ہر کوئی ایک بندہ جو ہے وہ بیمار ہے, لیکن وہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں نزلہ کھانسی ہے, نارمل فلو ہے, ٹھیک ہو جائے گا, لیکن ایک مدت ہوتی ہے نا کہ بھئی اتنے دنوں میں ٹھیک ہو جائے گا, اگر نہ ٹھیک ہو تو آپ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ ایک مدت بتا دیں کہ کتنے ٹائم پیریڈ تک وائرل انفیکشن کی مدت ہے, اگر کہانی اور بگڑتی ہے تو آپ ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں. دیکھیں اس میں اس کی جو مدت ہے نا وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہر انڈیویجول پہ. جیسے میں نے کہا کہ کوئی ایک آدمی دبلا پتلا ہے, بہت ہی ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بیمار آدمی ہے, لیکن اس کی اندر کی قوت مدافعت بہت اسٹرانگ ہے, اور اس کو اگر کوئی وائرل انفیکشن ہوا ہے تو ہو سکتا ہے وہ 1 دن آرام کر کے دوسرے دن وہ صحیح ہو جائے گا. تو اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. لیکن میرا پوائنٹ صرف یہ ہے کہ اگر وہ تیسرے دن تو زیادہ استعمال نہیں کریں, وہ انتظار نہیں کریں کہ جی ٹھیک ہے یہ تو 5 دن تک رہے گا, 7 دن تک رہے گا اور ٹھیک ہو جائے گا. نہیں, آپ نے دکھانا ہے کسی اچھے سے ناک کان گلے کے ڈاکٹر کو, تاکہ وہ آپ کو ڈائگنوز کر کے پراپر کوئی دوا دے دے. ہو سکتا ہے کہ آپ جو اینٹی الرجی لے رہے ہیں یا جو آپ کو دوا لے رہے ہیں, یا کوئی آپ اپنی لائف میں کوئی ایسی ماحول
में प्रॉब्लम आ रही है वो आपको गाइड कर दें कि साहब ये जगह आप ना बैठें, इसको इस तरह से कर लें, इस तरह कर लें। और दूसरी बात ये कि देखिए जिन लोगों को एलर्जी है और वो समझते हैं कि मुझे धुएं से एलर्जी है या मुझे कहीं खुशबू से किसी के, तो आजकल जब से ये कोविड आया है मास्क इंट्रोड्यूस हो चुका है, आप कोई बुरा भी नहीं समझता है, तो आप उस जगह पे मास्क लगा लें। जैसे मिसाल के तौर पे बहुत सारी औरतें जो है वो घर में डस्टिंग खुद करती हैं, मासियों से नहीं कराती हैं। तो जब वो डस्टिंग खुद करती हैं या झाड़ू देती हैं तो उनको एलर्जी होती है डस्ट से। तो अब वो क्या करें कि वो मास्क लगाकर ये सारा काम आराम से कर सकती हैं और फिर हाथ को अच्छी तरह धो के और फिर आप मास्क उतार दें। तो आप अगर खुद सीरियस होके अपनी हर चीज की मालूमात रखें कि मुझे अपने आप को कैसे बचाना है, काम भी करना है और आपको बीमार भी नहीं होना है, मौसम का मजा भी लेना है और बीमार भी नहीं होना है, तो आपको अपने बारे में अच्छी तरह से मालूमात होनी चाहिए। बिल्कुल डॉक्टर साहब, एहतियात में जो है लोग बहुत ज्यादा ठंडा खाना पसंद करते हैं, जिनको नजला है वो भी ठंडा खा रहे हैं, आइसक्रीम्स खा रहे हैं कि भाई मौसम को जो है वो एंजॉय करते हैं, तो उनकी असरात कितनी सेहत पे गलत असरात मरतब होंगे अगर वो नजला खांसी है और आइसक्रीम खा रहे हैं तो? हाँ जी हाँ, डिपेंड करता है कि वो उस शख्स को ठंडा कितना सेंसिटिव है। बहुत से लोगों को ठंडी चीजों को छूने से भी नजला जुकाम बढ़ सकता है या हो सकता है। बहुत से लोग खाते हैं उनको कुछ भी नहीं होता है। इस मौसम में जो बहुत सर्दी है या सर्द इलाके में जाते हैं तो जो लोग खाते हैं आइसक्रीम भी खा सकते हैं, बर्फ भी ले सकते हैं, लेकिन उनको अगर कुछ नहीं होता है, वो उनको मालूम है कि मुझे इस मौसम में भी खाने से कुछ नहीं होता, तो वो खा सकते हैं। लेकिन यूजुअली हम मशवरा ये देते हैं कि अगर आपको क्योंकि असेस करना जरा सा मुश्किल होता है, बहुत कम लोग अपने बारे में समझते हैं, जानते हैं कि मुझे इस चीज से प्रॉब्लम होती है, और बहुत से लोग डिनाइल में होते हैं, नहीं डॉक्टर साहब वो कभी कभार वो मैं सेब खाता हूँ या खाती हूँ तो गला खराब होता है, वैसे तो सही रहता है, वैसे सही रहता है। हालांकि उनको सेब से एलर्जी है, जब भी वो खाता है या खाती है तो उनकी आवाज बैठ जाती है, गला खराब हो सकती है। ये मैंने मिसाल सेब की दी है, कोई भी चीज हो सकती है। तो बहुत से लोगों को पता नहीं होता है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, बहुत से जो डॉक्टर्स हैं जो कि किसी के भी पास जो मेडिकल डॉक्टर्स होते हैं, हमारे भाई जो है वो जाकर दिखा देते हैं बहनें, तो वो क्या फ्लू में इंजेक्शन लगाया जा सकता है? नॉर्मल फ्लू में भी जो वो कहते हैं कि भाई आप इंजेक्शन लगवा लें, तो क्या इंजेक्शन लगवाया जा सकता है नॉर्मल फ्लू में? मेरा नहीं ख्याल है कि फ्लू पे कोई ऐसी चीज है कि जो इंजेक्शन लगाया जाए। हाँ हो, अगर कोई बहुत ज्यादा आपकी नाक बह रही है या कोई ऐसी चीज है, उसके लिए दवा भी है, लेकिन उसके एंटी एलर्जी के इंजेक्शंस भी आते हैं और वो लगाया जा सकता है, वो लगवाए जा सकते हैं। डॉक्टर साहब क्या पैगाम देना चाहेंगे नाजरीन को? मेरा पैगाम हमेशा यही होता है कि जान है तो जहान है, एहतियात इलाज से बेहतर है। इस मौसम का अगर मजा लेना है तो अपनी कुव्वत मदाफियत बढ़ाइए, खुदारा रात को जल्दी सोने की कोशिश करें, जो कि हमारा इस्लाम भी कहता है और साइंस भी ये कहती है कि रात को 7 से 8 घंटा जरूर सोया करें जब अंधेरा हो जाता है। उस हिसाब से मैं समझता हूँ कि आजकल के दौर में जो टाइम चल रहा है उस टाइम पे 10 बजे या 10:30 बजे आप सो जाएं और सुबह फजर में उठें, और आप देखें आप अपनी लाइफ में अगर ये चेंज ला लेते हैं, ले आते हैं, तो आपकी कुव्वत मदाफियत बहुत अच्छी हो जाती है। और इसके साथ अपना खाने पीने का जो रूटीन है वो भी सही कर